احمد رضا صاحب لسٹر یو کے. السلام علیکم. آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے, اگر قبرستان میں نماز کا وقت ہو جائے اس صورت میں نماز انفرادی پڑھی جائے یا بجماعت؟ دیکھیں, نماز کہیں بھی پڑھیں, بجماعت پڑھیں, انہی میں سے کوئی تین دار باشرہ آدمی امامت کرے اور کپڑا وغیرہ بچھا کر کے, اور نماز باجماعت قبرستان میں بھی اگر ہو تو نماز کو باجماعت پڑھنا چاہیے. ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک نماز باجماعت پڑھنا واجب ہے, اس لیے کہ قرآن مجید فرقان حمید نص ہے, ورکو مار را کے, رکو کرو ساتھ رکو کرنے والوں کے. اس لیے جماعت کے ثواب سے محرومی اچھی نہیں, ہر نماز کو باجماعت ہی پڑھنا چاہیے.